السلام علیکم شکور بھائی، یہ آپ کا پارسل مل گیا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے نومیڈ ایلیمنٹ سائٹ وائی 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 ایس ایل یہ آپ کے سیمپل ہیں. تھینک یو فار سیمپل، زبردست زبردست. اور اربا پیورا ٹیری دی ہرمس، یہ آپ کے مختلف میں نے منگوائے ہیں. پروفیومو الٹرا میل، اس کے بعد گینی میڈ، اس کے بعد یہ الٹرا میل ہے. یہ کون سا پروفیومو، ایلبا پیورا، یہ آمبرے نومیڈ، ریئل ایمن سائٹ. تھینک یو شکور بھائی، یہ آپ کا پارسل مل گیا. اور یہ کچھ پرانے پارسل آپ کے، یہ بھی ڈھیر سارے بکر آتے روز. تو باقی یار آئی ایم فلی سیٹسفائڈ. تھینک یو.